बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के सामने बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। ये वीडियो आप लोगों को ये सिखाएगी कि किस तरीके से आप लोग कोरल ड्रा के अंदर बहुत ही यूनिक किस्म के डिज़ाइन बना सकते हैं। वो डिज़ाइन फिर आप लोग फाइवर के ऊपर, अपवर्क के ऊपर, फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर या किसी भी ऐसी जगह पे जहाँ पे आपके ये कपड़े वगैरह प्रिंट होते हैं, उनके डिज़ाइंस होते हैं, बेड शीट्स वगैरह जो हैं वो प्रिंट होती हैं, उनके ऊपर जो फ्लावर्स बनते हैं, डिज़ाइंस बनते हैं, वो आप लोग किस तरह से फ्री हैंड डिज़ाइंस के ज़रिए, फ्री हैंड ड्राइंग के ज़रिए, जस्ट इस फ्री हैंड टूल के ज़रिए आप लोग देख रहे हैं, फ्री हैंड टूल के ज़रिए आप लोग कैसे बहुत ही यूनिक किस्म के और सिमेट्री के साथ ज़बरदस्त डिज़ाइनिंग कर सकेंगे। आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए मैं बहुत मेहनत के साथ तैयार कर रहा हूँ, तो इस वीडियो को आप लोग आखिर तक लाजमी देखिए। इस वीडियो के ऊपर लाइक ज़रूर कर दीजिए ताकि हौसला अफजाई होती रहे। तो देखिए, सबसे पहले फ्री हैंड टूल के ज़रिए एक बेस स्ट्रक्चर तैयार किया जाएगा। आप किसी भी बेस स्ट्रक्चर से कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं और कैसा भी बेस स्ट्रक्चर बना लें, ठीक है। तो पहला बेस स्ट्रक्चर तैयार करते हैं। देखिए, मैंने लेफ़्ट माउस बटन को प्रेस करके रख लिया है और अब देखें कि मैं आपके सामने एक स्ट्रक्चर तैयार कर रहा हूँ। ये देखें, ठीक है ना, ये आपके सामने एक स्ट्रक्चर आ गया है। ये पहला बेस स्ट्रक्चर आप लोगों के सामने मौजूद है। ये बेस स्ट्रक्चर देख लें, ये बेस है, ठीक है। अब मैं कुछ बेस स्ट्रक्चर्स आप लोगों के सामने पहले से ही ड्राइंग करूंगा और उनके ऊपर आपको बताऊंगा कि ये हम कैसे काम करेंगे। एक और बेस स्ट्रक्चर बनाते हैं। देखें, ये देखें, ठीक है, ये देख सकते हैं आप, ये हमारा एक और बेस स्ट्रक्चर आ गया। ये अलग अलग बेस स्ट्रक्चर्स हैं जो हम लोग यहाँ पे बना रहे हैं। ये देखें, जब ये सारे पॉइंट मिल जाएंगे तो ये बाकायदा एक स्ट्रक्चर होगा। ये देख रहे हैं, अभी आप लोगों को ये बिल्कुल अजीब सा स्ट्रक्चर नज़र आ रहा होगा, ये आप देख सकते हैं। अब इसके ऊपर हम ये वाला ब्लू कलर करते हैं, लेफ़्ट क्लिक भी और राइट क्लिक भी। इसके ऊपर मैं आपके सामने ये रेड कलर कर रहा हूँ, लेफ़्ट भी और राइट भी, और इसके ऊपर हम ये वाला कलर कर रहे हैं पर्पल, लेफ़्ट भी और राइट भी, ठीक है। अब ज़रा देखें कि आप लोगों के सामने इनके ऊपर काम करते हैं। सबसे पहले मैंने इसके ऊपर आया, इसके इस पॉइंट को यहाँ से पकड़ा, इस जगह से कंट्रोल दबा के इस साइड पे किया और राइट क्लिक कर दिया, ठीक है। अब सेम हमने यही काम इधर करना है। देखें, यानी अब मैं इसको इधर से इधर करूँगा, इधर से मैंने इसको पकड़ा और इधर कर दिया और राइट क्लिक कर दिया। ये देखें कि ये आपके सामने किस तरह का स्ट्रक्चर बन गया। उसी से देखें क्या चीज़ बन रही है, ठीक है। इसके बाद इसके ऊपर आइए और यहाँ से इसको इधर कर दीजिए, ये आपके सामने राइट क्लिक कर दिया, ठीक है। इसको पकड़िए यहाँ से, इधर से ऊपर से लाइए नीचे नीचे की तरफ और राइट क्लिक कर दीजिए। इनको अभी साइड पे कर लें साथ साथ, यानी इसके साथ ये करें और ये देखें कि ये राइट क्लिक कर लिया। इसके साथ भी यही काम किया और इस तरीके से आपने राइट क्लिक कर दिया, ठीक है। इन वाले पॉइंट्स को पकड़ा और इसको थोड़ा सा नीचे ले आए इधर, ठीक है, यहाँ पे, बल्कि ऐसे करते हैं इसको, इनको उठा के अभी ज़रा साइड पे कर लेते हैं, ठीक है। ये देखें, इसको ले लें और एक दफ़ा फिर इसके ऊपर क्लिक करें और इसको ऐसे करके यूँ करके घुमा लें, यहाँ पे रखें इस जगह पे और राइट क्लिक कर दें, ठीक है। अब आप इसको पकड़ें, इस वाले स्ट्रक्चर को यहाँ लाएं, ठीक है। इसको ऐसे करके घुमा लें, ये देखिए,
اس کو ایسے کر کے یہاں تک گھما لیں، ٹھیک ہے؟ اور یہی کام آپ اس کے ساتھ بھی کریں. یہ دیکھیں، یہ یہاں پہ لا کے اس کو پورا کر دیں، ٹھیک ہے؟ اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ کیسے یہ ایک خود سے بھی ایک سیمیٹری میں ایک آپ کے سامنے آبجیکٹ نظر آ رہا ہے آپ کو، جیسے یہ چڑیائیں جو ہیں وہ ایسے کر کے آپ کے سامنے موجود ہیں، جن کی آنکھ بھی ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے؟ لیکن ابھی میں ان کو مزید دیکھیں، یعنی میں ان کو میں سائڈ پہ رکھ رہا ہوں. یہ دیکھیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں، اور اب میں ان کی کاپی ادھر لے کے آ رہا ہوں آپ لوگوں کے سامنے. یہ دیکھیں، رائٹ کلک، ایک کاپی رکھ رہا ہوں، یعنی خود یہ بھی ایک آپ کے سامنے ڈیزائن ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں، اس کو تھوڑا چھوٹا کر لیں آپ اس حساب سے، ٹھیک ہے؟ اور ایک خود یہ بھی ڈیزائن ہے، اور اس کی کاپی بھی آپ لوگوں کے سامنے آ رہی ہے. اس کی کاپی نہیں ہوئی ہے تو دوبارہ یہاں پہ ایک کاپی رکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں، اب اس کو قریب لاتے ہیں اور اب اس کے اوپر ایک اور کام کرتے ہیں. دیکھیں، اس کے اوپر دیکھیں ایک دفعہ اور اسٹرکچر کیا، اس کی ایک اور کاپی یہاں پہ کر رہے ہیں تاکہ اس کو مزید آپ کو دکھا سکوں اور اس میں سے اور ڈیزائن کیسے نکلے گا. یہ والا ڈیزائن لے کے اس کے اوپر آپ لوگ کنٹرول ایل دبا دیجئے. یہ دیکھیں، اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک یہ خوبصورت سا ڈیزائن یہاں پہ موجود ہے. یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے نا؟ ایک یہ ڈیزائن موجود ہے جس سے آپ لوگ مزید، یعنی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس سے آپ لوگ مزید ڈیزائننگ کر سکتے ہیں، چیزیں بنا سکتے ہیں. اس کو سلیکٹ کر لیجئے، اس کو ادھر لائیے، دیکھیں ایک دفعہ پھر کلک کیجئے، کنٹرول پریس کر کے اس کو اس طرح سے اس جگہ پہ رائٹ کلک کر دیجئے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ یہ خود ایک ڈیزائن بن گیا، یعنی ڈیزائن سے ڈیزائن نکالتے جائیں. اس کو سائڈ پہ کر لیں، یعنی اس کو آپ نے ایسے کر کے دیکھیں، اس کو چھوٹا کریں، ٹھیک ہے؟ اور سائڈ پہ کر لیں، رائٹ کلک کر کے رکھ لیں. اب اس کے اوپر پھر آپ لوگ اس طرح سے دیکھیں، اس کو سلیکٹ کریں اور کنٹرول ایل پریس کر دیں، تو دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ کتنی سیمیٹری کے ساتھ کتنا خوبصورت سا پھول آپ لوگوں کے سامنے موجود ہے. یہ دیکھ لیں آپ. تو اس طرح سے آپ لوگ، اب آپ یہ بھی دیکھ لیں، یہ آپ کے سامنے، یہ آپ دیکھیں، یہ ایک ڈیزائن پہلے سے موجود ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس کے اوپر کنٹرول ایل دبائیں گے آپ تو آپ دیکھیں کہ یہ ایک سیمیٹری میں ایک اور ڈیزائن آپ کے سامنے ہے. اور اگر آپ لوگ اس کو ایک دفعہ اس کی پھر اس طرح سے سائڈ پہ یوں کر کے گھما کے ایک کاپی کریں گے نا، ادھر دیکھیں، یہ رائٹ کلک کر کے، ٹھیک ہے؟ اور تو آپ اس کو بیچ میں ایک کلر اور مکس کر دیں. ان دو دیکھ سے آپ یہ کر سکتے ہیں جس طرح سے، ٹھیک ہے نا؟ سیم آپ اس کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں، یہ کریں، اب کنٹرول ایل کا بٹن دبا دیں، یہ آپ کے سامنے خود ایک یہ ڈیزائن ہے. اس کو سائڈ پہ کریں، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے نا؟ اس کو ایک اور کاپی کر لیں اور یہ دیکھیں، یہ ٹھیک ہے؟ اور اس کو ایک دفعہ پھر کلک کریں اور بیچ میں ایک دفعہ اس کو اور کریں اور رائٹ کلک کر دیں، تو دیکھیں خود یہ ایک ڈیزائن ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب اس ڈیزائن کو پکڑ کے اس کو ایک دفعہ اور لیں، یہاں پہ رائٹ کلک کریں اور کنٹرول ایل کا بٹن دبا دیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہی ڈیزائن سے کتنے ہزاروں ڈیزائنز آپ لوگ ڈیزائن کر سکتے ہیں. یہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ تو آپ لوگوں نے یہ دیکھا کہ کس طرح سے ہم نے یہ خوبصورت سی ڈیزائننگز یہاں پہ ساری کی ساری ارینج کر لی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تمام کی تمام سیمیٹری آرٹس پھر آپ لوگ کسی بھی کپڑے کے اوپر کسی بھی جگہ پہ آپ لوگ استعمال کر سکتے ہیں. تو اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی کلک کر لیا کریں تاکہ آپ لوگوں کو آنے والی میری تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.